ساری آواز بہت اثر ہے انسان. اس کے بعد پورا میچ میں ہم کو بہت بڑا پریشر آیا. ٹیم کتنے چھوٹے ڈاج کتنے چھوٹے پاؤں کے ساتھ خالہ کو گھر سے کیوں نکالا ہے بھائی؟ یہ دیکھنا گول ہاں یہ گول دیکھنا Thank you.
پیچھے دیکھو ولی پیچھے پیچھے دیکھو پیچھے دیکھو پیچھے دیکھو گروپ